तख्ती नंबर 11 मश्क सुकून। इस सबक में हम गुज़श्ता सबक जो सुकून के बारे में है की मशक करेंगे। हमजा नून ज़बर अं, ता ज़बर ता, ता, हमजा हाजिर इह, दाल ज़ेर दी, इह दी, बा ऐन ज़बर बा, दाल पेश दू, बादू, बात ख़ा ज़बर बात, शीन ज़बर शा, बात शा, सीन ऐन ज़बर सा, या ज़बर या, सा या, काफ नून पेश कुम, ता पेश तू, कुम तू, लाम सीन ज़बर लस, ता ज़बर ता, लस ता, हमजा मीम ज़बर अम, रा दो ज़ेर रिन, अम रिन, बारा ज़बर बर, दाल दो ज़बर दन, बर दन, जीम मीम ज़बर जम, ऐन दो ज़बर अन, जम अन, हा बा ज़बर हब, लाम दो पेश लुन, हब लुन, खा सीन पेश खुस, रा दो ज़ेर रिन, खुस रिन, खा लाम ज़बर खल, काफ दो ज़बर कन, खल कन, सीन बा ज़बर सब, हा दो ज़बर हन, सब हन, सीन बा ज़बर सब, काफ दो ज़बर कन, सब कन, शीन अलिफ ज़बर शा, नून दो पेश नुन, शा नुन, صاد बा पेश सुब, हा दो ज़बर हन, सुब हन, ज़ाद बा ज़बर ज़ब, हा दो ज़बर हन, ज़ब हन, ऐन बा ज़बर अब, दाल दो ज़बर दन, अब दन, ऐन दाल ज़बर अद, नून दो ज़ेर निन, अद निन, ऐन शीन ज़बर अश, रा दो ज़ेर रिन, अश रिन, ऐन साद ज़बर अस, सा दो ज़ेर फिन, अस फिन, गैन रा ज़बर गर, काफ दो ज़बर कन, गर कन, गैन लाम पेश गुल, बा दो ज़बर बन, गुल बन, फा साद ज़बर फस, लाम दो पेश लुन, फस लुन, काफ दाल ज़बर कद, हा दो ज़बर हन, कद हन, लाम गैन ज़बर लग, वाव दो ज़बर वन, लग वन, मीम सीन ज़ेर मिस, काफ दो पेश कुन, मिस कुन, नून खा ज़बर नख, लाम दो ज़बर लन, नख लन, नून शीन ज़बर नश, ता दो ज़बर तन, नश तन, नून फा ज़बर नफ, सीन दो ज़ेर सिन, नफ सिन, नून काफ ज़बर नक, ऐन दो ज़बर अन, नक अन, या सीन पेश युस, रा दो ज़बर रन, युस रन, हमजा बा ज़बर अब, काफ कड़ी ज़बर qa, अब qa, ता रा ज़बर तर, ज़ाद कड़ी ज़बर ज़ा, तर ज़ा, ता नून ज़बर तन, सीन कड़ी ज़बर सा, तन सा, या खा ज़बर यख, शीन कड़ी ज़बर शा, यख शा, या सीन ज़बर यस, ऐन कड़ी ज़बर आ, यस आ, या ता ज़बर यत, लाम वो पेश लू, यत लू, या दाल ज़बर यद, ऐन वो पेश ऊ, यद ऊ, ता जीम ज़बर तज, रा या ज़ेर री, तजरी, या हा ज़बर यह, दाल या ज़ेर दी, यह दी, या गैन पेश युग, नून या ज़ेर नी, युगनी, हमजा लाम ज़बर अल, काफ ता ज़बर कत, अल कत, हमजा मीम ज़बर अम, हा लाम ज़ेर हिल, अम हिल, हमजा काफ ज़ेर इक, रा हमजा ज़बर रा, इक रा, फा रा ज़बर फर, गैन बा ज़बर खब, फर गब, फा नून ज़बर फन, साद बा ज़बर सब, फन सब, वाव नून ज़बर वन, हा रा ज़बर हर, वन हर, हमजा खा ज़बर अख, रा ज़बर रा, अख रा, जीम ज़बर जा, अख राजा, हमजा रा ज़बर अर, सीन ज़बर सा, अर सा, लाम ज़बर ला, अर सा ला, हमजा गैन ज़बर अग, ता ज़बर ता, अग ता, शीन ज़बर शा, अग ता शा, हमजा फा ज़बर अफ, लाम ज़बर ला, अफ ला, हा ज़बर हा, अफ ला हा, हमजा काफ ज़बर अक, रा ज़बर रा, अक रा, मीम ज़बर मा, अक रामा, हमजा लाम ज़बर अल, हा ज़बर हा, अल हा, मीम ज़बर मा, अल हामा, हमजा नून ज़बर अन, शीन ज़बर शा, अन शा, रा ज़बर रा, अन शा रा, हमजा नून ज़बर अन, काफ ज़बर qa, अन qa, ज़ाद ज़बर ज़ा, अन qa गा, दाल मीम ज़बर दम, दाल ज़बर दा, दम दा, मीम ज़बर मा, दम दामा, ऐन सीन ज़बर अस, ऐन ज़बर आ, अस आ, सीन ज़बर सा, अस आसा, हमजा ऐन ज़बर आ, बा पेश बू, आबू, दाल पेश तू, आबूदू, नून ऐन ज़बर ना, बा पेश बू, नाबू, दाल पेश तू, नाबूदू, या खा ज़बर यख, रा पेश रू, यखरू, जीम पेश जू, यखरुजू, या हा ज़बर यह, सीन ज़बर सा, यहसा, बा पेश बू, यहसबू, या शीन ज़बर यश, रा ज़बर रा, यश रा, बा पेश बू, यशरबू, या शीन ज़बर यश, हा ज़बर हा, यश हा, दाल पेश दू, यशहदू, ता रा ज़बर तर, हा ज़बर हा, तर हा, काफ पेश कू, तरहकू, ता ऐन ज़बर ता, रा ज़ेर री, तारी, फा पेश फू, तारिफू, हमजा काफ पेश उक, सीन ज़ेर सी, उकसी, मीम पेश मू, उकसीमू, या बा पेश युब, दाल ज़ेर दी, युबदी, हमजा पेश उ, युबदी उ,
या नून पेश युन फा जबर फा युन फा खाफ पेश खू युन फा खू या नून जबर यन काफ जबर का यन का लाम जेर ली यन काली बा पेश बू यन काली बू या पेश यू वाउ सीन जबर वस युवस वाउ जेर वी युवस वी सीन पेश सू युवस वी सू सा जबर सा काफ पेश खू साकू लाम ता जबर लत साकूलत हा पेश हू शीन जेर शी हुशी रा ता जबर रत हुशी रत سين بيسو طازرتي صوتي حت زبر حت صوتي حت كاف بيشكو شينزرشي كوشي طات زبر طات كوشي طات نون بيشنو شينزرشي نوشي رات زبر رت نوشي رت نون بيشنو صاد زرصي نوصي بات زبر بات نوصي بات همزة زبر سارة زبر ثر أثر نو زبرنا أثرنا واو زبر و سين طا زبر سط وسقط نون زبرنا وسطنا فا زبر فا راغ عين زبر راغ فراغ تا زبر تا فراغ تا تا ألف زبر تا تا واو بيش تو تا تو نون زبرنا تا تونا يا سين بيش يس قاف زبر قو يس قو نون زبرنا يسقونا يا فا زبر يف عين زبر ع يفع لام بيش لو يفعلوا نون زبرنا يفعلون يا عين زبر يا ميم زبر ما يعمى لام بيش لو يعملوا نون زبرنا يعملون يا عين زبر يا لام زبر لا يعلى ميم بيش مو يعلموا نون زبرنا يعلمون يا ضاد زبر يض حا زبر حا يضحى كاف بيشكو يضحكوا نون زبرنا يضحكون يا كاف زبر يك سين زر سي يكسي باو بيشبو يكسبو نون زبرنا يكسبون يا دا زبر يد خا بيشخو يدخو لام بيشلو يدخلو نون زبرنا يدخلون يا نون زبر ين ضا بيشغو ينظو راو بيشرو ينظرو نون زبرنا ينظرون تا عين زبر تا با بيشبو تعبو دالو بيشدو تعبدو نون زبرنا تعبدون همزة نون زبر أن عين ميم زبر عم أنعم تا زبر تا أنعمت همزة نون زبر أن زار زبر زر أنزر نون ألف زبرنا أنزرنا همزة نون زبر أن زال هم زبر زل أنزل نون ألف زبرنا أنزلنا خا زبر خا لام قاف زبر لاق خلاق نون ألف زبرنا خلقنا را زبر را فاع عين زبر فاع رفاع نون ألف زبرنا رفعنا واو زبر و ضاد عين زبر ضاع وضاع نون ألف زبرنا وضاعنا نون طابش نطق فا زبر فا نطق فا تا دو زرتن نطفة عين بازير عبرة زبر را عبرة تا دو بشتن عبرة زاد جيم زبر زجرة زبر را زجرة تا دو بشتن زجرة تا زال زبر تز قاف زير كي تزكي را زبر را تذكيرة تا دو بشتن تذكيرة ميم سين بيش مصفى زرفي مصفي را زبر را مصفيرة تا دو بشتن مصفيرة ميم همزة بيش مو صاد زبر صا مو صا دال زبر دا مو صادة تال دو بشتن مو صادة ميم سين زبر مس غين زبر غا مس غا با زبر با مس غابة تا دو زرتن مس غابة ميم قاف زبر مقرا زبر را مقرا با زبر با مقربة تا دو زرتن مقربة ميم تا زبر مت را زبر را مت را با زبر با متربة تا دو زرتن متربة تا ضاد زبر تغ لام يزر لي تغلي لام دو زرلين تغليل تا قاف زبر تق واو يزر في تقوي ميم دو زر من تقوي من تا كاف زبر تك زال يزر زي تك زي با دو زر بن تك زي بن تا سين زبر تس نون يزرني تسني ميم دو زر من تسني من ميم سين زر مس كاف يزر كي مسكي نون دو زبر نن مسكينن ميم ميم زبر مم نون و بشنو ممنو نون دو زر نن ممنون ميم حا زبر محفا و بشفو محفو ضاد و زر ظن محفوظ ميم خا زبر مخ تا و بشتو مختو ميم دو زر من مختوم ميم سين زبر مس را و بشرو مسرو را دو زبر رن مسرورا ميم شين زبر مش ها و بشهو مشهو دال دو زر دن مشهود
همزة با زبر أب واو ألف زبر و أبوابا دو زبر بن أبوابا ميم صاد زبر مصفى وبيش فو مصفو فا زبر فا مصفوفة تا دو زيتن مصفوفة همزة زا زبر أز واو ألف زبر و أزوا جيم دو زبر جن أزواجا همزة شين زبر أشتا ألف زبر تا أشتا تا دو زبر تن أشتاتا همزة طوازر إطو عين كري زبر ع إطو ع ميم دو بيش من إطو عام همزة عين زبر نون ألف زبر نا أعنا بعد زبر بن أعنابا همزة ألف زبر أف واو ألف زبر و أف و جيم دو زبر جن أفواجا همزة لام زبر فا ألف زبر فا الفا فا دو زبر فن الفافا قاف را پیش قر همزة کڑی زبر نون دو پیش نون قرآن همزة لام زبر حا ميم زبر حم الحم دال پیش تو الحمد واو لام زبر والفا جيم زبر فج والفجر رازري والفجر واو لام زبر والفا تا زبر فت والفتح پیش حو والفتح واو لام زبر والعين صاد زبر عص والعصر رازري والعصر ميم زير مي نون لام زبر نل من الميم عين بيش موع من الموع صاد زر صي من المعصي را كري زبر را من المعصيرا تازرتي من المعصيرات ميم زبر ما عين لام زبر عل مع عين سين بيش عس مع العسر زر مع العسر ميم لام زبر مل قاف الف زبر قا ملقى رازر ملقاري عين زبر ع ملقارعة تابشتو ملقارعة واو زبر و همزة زير اي و اي ذال لام زبر ذل و اذا الميم واو زبر مو و اذا المو همزة التبيش او و اذا المو دال زبر دا و اذا الموءودة تابشتو و اذا الموءودة يا نون زبر ين غا بيش غو ينظو را لام بيش رول ينظر الميم را زبر مر ينظر المر همزة بيش او ينظر المرء كاف لام زبر كل فا زبر فا كالفا را ألف زبر را كالفرا شين لام زير شل كالفراشل ميم با زبر مب كالفراش المب ثابو بيسو كالفراش المبثوث زير ثي كالفراش المبثوث كاف لام زبر كل عين هازر عيه كالعه نون لام زير نل كالعه نل ميم نون زبر من كالعه نل من فاضو بيش فو كالعهن المنفوش شي كالعهن المنفوش لام يا زبر لي لام زبر لا ليلة تا لام بيش تل ليلة القاف دال زبر قاد ليلة القدر رازري ليلة القدر همزة خا زبر أخ را زبر را أخرى جيم زبر جا أخرج تا لام زير تل أخرجت الألف را زبر أخرجت الأرض بيضو أخرجت الأرض ميم نون زير من همزة ها زبر من لام لام زير لل من أهل كاف زير كي من أهل الكي تا کڑی زبر تا من أهل الكتاب بازير بي من أهل الكتاب عين نون زير عند دال زبر دا عند زال لام زير زل عند زل عين را زبر عر عند زل عر شين زير شي عند زل عرش يا ميم زبر يم نون زبرنا يمنع عين واو بيش عو يمنعو نون لام زبر نل يمنعون الميم ألف زبر ما يمنعون الماء عين واو بيش عو يمنعون الماء نون زبرنا يمنعون الماعون واو زبر و آپیش هو وهو واو لام زبر ول وهو غين زبر غا وهو الغا فاو پیش فو وهو الغفو را لام پیش رل وهو الغفور واو زبر و وهو الغفور الو دال واو پیش تو وهو الغفور الودود دال پیش دو وهو الغفور الودود ذال لام پیش ذل عين را زبر عر ذل عر شين لام زير شل ذل عرش ميم زبر ما ذل عرش الماء جيم يا زير جي ذل عرش المجيد دال پیش دو ذل عرش المجيد لام زبر لا قاف دال زبر قد لقد خا زبر خا لقد خا
لام قاف زبر لق لقد خلق نون لام زبر نل لقد خلقنا همزة نون زير إن لقد خلقنا الإن سين ألف زبر سا لقد خلقنا الإنسان نون زبر ن لقد خلقنا الإنسان فا زير في همزة ح زبر أح في أح سين زبر سا في أحسن نون زيرني في أحسن تا قاف زبر تق في أحسن تق واو يا زير في أحسن تقوي ميم دو زير من في أحسن تقوي من همزة عين زبر أعطى يا زبر طي أعطي نون كر زبرنا أعطينا كاف لام زبر كل أعطينا كل كاف أو زبر كو أعطيناك الكو سا زبر سا أعطيناك الكوثر را زبر را أعطيناك الكوثر همزة لام كري زبر مد آل همزة كري زبر آل نون زبرنا الآن